بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن شارٹس. آئی ہوپ سو فرینڈز آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. جیسا کہ فرینڈز آپ جانتے ہیں کہ ہم جب سمر سیزن میں اپنے لان سوٹ سلوانے ہوتے ہیں، سٹچ کروانے ہوتے ہیں، تو ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ ہم اپنی نیک ڈیزائننگ کیسے کریں، کہاں سے آئیڈیاز لیں. تو فرینڈز آپ دیکھ سکتی ہیں کتنی خوبصورت نیک ڈیزائننگ ہے اور کتنی حسین نیک ڈیزائننگ ہے. آپ یہاں سے دیکھ کر اپنے سٹچنگ کروانے والے ڈریسز کو یہاں سے دیکھ کر نیک ڈیزائننگ کروا سکتی ہیں، اور آپ اسے دیکھ کر ایزیلی گھر میں بھی تیار کر سکتی ہیں. دیکھ سکتی ہیں آپ کتنی ہی سمپل اور کتنی ہی حسین ڈیزائننگ ہے اور کتنی ہی اچھی ہے. آپ اس کو دیکھ کر، یہ سب ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ڈیزائننگ ہے اور آپ اسے ایزیلی کاپی کر سکتی ہیں. آپ دیکھ سکتی ہیں آپ اپنے جو اپنے جوڑے سٹچ کروانے والے ہوں وہ آپ انہیں دکھا کر بھی سٹچ کروا سکتی ہیں. ایسی نیک ڈیزائننگ کر سکتی ہیں جو بہت ایزی اور سمپل ہے. اگر فرینڈز آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے.